होता है। हमेशा मुझे इस बात से मैं नारा रहा हूँ हुकूमत पाकिस्तान से, और मुझे अरबाब अख्तियार का, साहिबान बस्त कुशाद का मैं इंशादामा हला के भी ये बात कर सकता हूँ और बाबागे दोहल कहता हूँ और कहता रहूँगा। वो किसी ने कहा ना कि बुझ तो जाऊँगा मगर सुबह तो कर जाऊँगा। मेरे साथ बात में जो भी सलूक हो, की हमारी सकाफत की जो मिनिस्ट्री है उसका हक बनता है कि इन लोगों को प्रमोट करें। अब देखिए कि कैसे कैसे लोग, जब मेहदी हसन साहब हो गए, अभी वो असद साहब जिन्होंने वो गाया था गाना बहुत मशहूर हुआ था, मेरे लूलू चीख पुकारवे कदिया मिल शामिल जावे, वो बंदा इतनी यानी कि अदीब दानिश्वर कालम नवीस भी हैं, आप डबल MA LLB कमाल दे इंसान हैं। खबरें दे विच जनाब दे कालम में छपते रह गए अब्दुल अजीज़ साजिद सिंह, मार्केटिंग डायरैक्टर हैं झोंक TV वसेब दी आवाज़। अज दा प्रोग्राम झोंक दे अदबी रंग, इन्हें दे विच जनाब अपना कलामी अता करे सो ते गाल मुहाड़ भी करे सो, जिमें हाई साहब फरमाइंदे पे हैं कि शहर अदीबा ने क्या खटिया अपने इस फील्ड दे कोल। बहुत शुक्रिया भाई अजमल खामोश साहब, ये अंदर के दुख हैं जिन्हें बाहर लाना बहुत ज़रूरी होता है। हमेशा मुझे इस बात से मैं नारा रहा हूँ हुकूमत पाकिस्तान से, और मुझे अरबाब अख्तियार का, साहिबान बस्त कुशाद का मैं इंशादामा हला के भी ये बात कर सकता हूँ और बाबागे दोहल कहता हूँ और कहता रहूँगा। वो किसी ने कहा ना कि बुझ तो जाऊँगा मगर सुबह तो कर जाऊँगा। मेरे साथ बात में जो भी सलूक हो। अब देखिए हमारा हमसाया मुल्क इंडिया है, वहाँ पे फ़नकारों की इतनी पजीराई है कि उनको अपने सर आँख पे बिठाया जाता है, उनके लिए डोनेशंस दिए जाते हैं, उनको केयर किया जाता है, उनको घर बना के दिए जाते हैं, यहाँ तक कि उनकी लोग वर्शिप करते हैं, पूजा की हद तक उनसे प्यार करते हैं। लेकिन मेरे पाकिस्तान में कुछ भी नहीं। वहाँ उन लोगों को हुकूमत पाकिस्तान जो इंडिया वाले हैं वज़ाइफ देते हैं। आप पीछे देखें को शोरा को ज़मीनें तक अलाट की गई, दरबारों से वजीफ़े दिए गए। लेकिन आज मेरे पाकिस्तान में ये हमारी जो कल्चर की, हमारी सकाफत की जो मिनिस्ट्री है उसका हक बनता है कि इन लोगों को प्रमोट करें। अब देखिए कि कैसे कैसे लोग, जब मेहदी हसन साहब हो गए, अभी वो असद साहब जिन्होंने वो गाया था गाना बहुत मशहूर हुआ था, मेरे लूलू चीख पुकारवे कदिया मिल शामिल जावे, वो बंदा इतनी यानी कि इंडिया ने ऑफ़र की कि हम इसका इलाज कराते हैं। हमारे बाबा अख्तियार को ये ख्याल नहीं आया कि उसके ऊपर कुछ तवज्जो दी जाए। अब उसकी फैमिली के साथ क्या किया जा रहा है, बाकी क्या हो रहा है, पता नहीं क्या अलमिया है इस बात का कि वो शायर जो माशरे का नवाज होता है, जो माशरे के गर्दिश खून पे हाथ रख कर उसकी बात करता है, उन मसाइल को सामने लाता है जो छुपे हुए होते हैं, वो माशरे की बात करता है, वो दुख की बात करता है, दर्द की बात करता है, मुफलसे की बात करता है, उसे इतना इग्नोर क्यों नहीं जाना चाहता है, उसे खराज तहसीन पेश क्यों नहीं किया जाता। हमारे यहाँ होता है ये है कि जब सागर सिद्दीकी बेचारा मर गया, फुटपाथ पर रुलता रहा, कहीं वो दरबारों पे सोता रहा, पता नहीं कैसे कैसे ज़िंदगी बसर की, आज उसके त्यौहार मनाए जा रहे हैं। ये तो वही बात है ना कि बढ़ते हैं अपने आज़े उसी के मज़ार पर, चंद रोज़ जो कि पहले फाकों से मर गया। तो बात ये, इसी बात की मिस्ताक मेरी आज भी अरबाब अख्तियार से, हुकूमत पाकिस्तान से ये अपील है मेरी उनके साथ, ये बहुत बड़ी मैं बात करना चाहता हूँ कि उनको चाहिए कि हमारी सकाफत को, हमारे कल्चर को, हमारे वर्से को ये ज़ाय ना होने दें। खुदारा इसे बचाया जाए, हमारे इन शोरा पे तवज्जो दी जाए, इन अदीब लोगों पे तवज्जो दी जाए। वही कौमें ज़िंदा रहती हैं जिनका लिटरेचर बहुत मजबूत होता है, वही कौमें ज़िंदा रहती हैं जिनके पास अपनी तारीख़ महफूज होती है, वही कौमें ज़िंदा रहती हैं जिसके लिखने वाले दानिश्वर ऐसा लिख जाते हैं कि वो आने वाले लोगों के लिए मशर राह साबित होती हैं। तो मेरी आज भी अपील है कि इन लोगों को, अहमद राही साहब एक शायर थे जिन्होंने एक पंजाबी गाना लिखा था, मुझे आज भी याद है, गोरे रंग ते दुपट्टियां दी छां करके दिल लै जा निकी जी हाँ करके, उस फिल्म की बेसिस पे बनी। लेकिन किसी फनकार को हिम्मत ना हुई, बड़े बड़े लोग हैं, इन एक्टर्स को भी चाहिए कि यूनियन बनाए, अदाकारों को चाहिए, फनकारों को चाहिए, हमारे शोरा को चाहिए कि यूनियन हो, हम अपना चंदा इकट्ठा करें, अपनी बात करें, और जब कोई बंदा इन हालात में से गुजर रहा होता है खामोश साहब, तो उसकी हेल्प की जाए। ये ज़रूरी नहीं कि हमने हुकूमत में डालना है, और हुकूमत पाकिस्तान को चाहिए जैसे बाकी इदारों को सब्सिडी देती है, ऐसे शोरा के लिए कॉलोनियाँ बनाई जाए, शोरा के लिए कोई ऐसा इंतज़ाम किया जाए कि हॉस्पिटल्स में उनकी इज़्ज़त अफजाई की जाए, उनको बताया जाए कि ये हमारे कौम को झंझोड़ने वाले हैं। अब देखिए इस पाकिस्तान को बनाया किसने था, एक वकील ने और एक शायर ने। इसका ख्वाब देखने वाले दरवेश लाहौरी, मुफक्कर पाकिस्तान सर अल्लामा डॉक्टर मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह थे, जिन्हें अंग्रेज़ भी सर का खिताब दिए बगैर
نہ رہ سکے. تو ان کو چاہیے, کیونکہ ایک شاعر نے اس کا خواب دیکھا تھا اور شاعر نے پھر آگے موٹیویٹ کیا تھا جناب حضرت قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کو کہ اس پہ کام کیا جائے. تو پھر وہ کھڑے ہو گئے, انہوں نے اتنے دورے کیے سب کنٹیننٹ کے کہ چلی کولڈ تھی, اسٹامی رین تھی, بلیزنگ سن تھی, اس میں انہوں نے کچھ نہیں دیکھا اور انہوں نے ان لوگوں کو جگایا جو پروفاؤنڈ سلمبر سو رہے تھے, ایک انتہائی لگژریس پیس کی نیند سو رہے تھے, کہ اٹھیں اور پاکستان کو حاصل کریں. اب اگر پاکستان بن گیا ہے تو جب تک ہمارا یہ کلچر محفوظ نہیں ہوگا, جب تک ہمارے یہ دانشور, ہمارے ادیب, ہمارے شعرا یہ محفوظ نہیں ہوں گے, یقین مانیے ہم ترقی کی اشارہ پہ گامزن نہیں ہو سکتے. آپ دیکھیں ہر فیلڈ میں, ایک بات کرنا چاہوں گا, وقتی طور پہ لوگوں کو ناگوار گزرے گی, کوئی آپ پہلو اٹھا کے دیکھیں جائے ہمارے شعرا کا حصہ نہیں ہے, جہاں ہمارا گولی کاروں کا حصہ نہیں ہے. آپ 65 کی جنگ ہم نے کیسے جیتی تھی, وہ ترانے کون لکھنے والے تھے, اے پتر ہٹاں تے نہیں وکدے کی لب نہیں وچ بازار کوڑے, کہیں اے میرا کرنیل نہیں جرنیل نہیں, میرا ڈھول سپاہیا تن رب دیاں رکھاں, جڑیاں راواں تو جاویں انہاں راواں دی مٹی چمن میری آنکھ. میں نے کچھ لوگوں سے ملا ہوں, میں نے زندگی کی اتنی خزائیں تو نہیں دیکھی, بہاریں تو نہیں دیکھی, یقین مانیے سے ملا ہوں. انہوں نے کہا کہ ہمیں وہ فوجی تھے وہ چڑیاں نظر آ رہے تھے اور دل کرتا تھا ہم انڈیا کے پرخچے اڑا دیں. اتنے ترنم سے میڈم نے گایا, اتنے زور قلم سے ان لوگوں نے لکھا, اور ہم نے انہیں کیا دیا, ایک صدارتی ایوارڈ دے کے انہیں رکھا دیا گیا, ان کی کوئی مالی مدد نہ کی گئی. تو میری آج بھی اپیل ہے کہ ان لوگوں کو پروپیگیٹ کیا جائے, ان لوگوں کو آگے بڑھایا جائے. تو کلام سر ایسا ہے کہ میرا آج کل ٹرینڈ بتا ہوا ہے تھوڑا سا. میں آج کل اس مالک سے میں نے کشکولے گدائی لے کے جب بھی میں نکلتا ہوں تو اس سے اصلاح کرتا ہوں, اس سے جب مانگتا ہوں رب السما سے, تو میں کہتا ہوں مالک اگر دینا ہے تو محمد و آل محمد پہ عطا کر, مگر نہ مجھے اس کی ضرورت نہیں. بیل میں ایک بات وہ کہہ دیتا ہوں, اپنی 93 کی ہے وہ بات, ایک غزل میں سنا دیتا ہوں سر, اور اس کے بعد ایک سلام سنا دیتا ہوں, اور اس کے بعد جیسے آپ حکم دیں گے چلتے رہیں گے. تو غزل میری ہے 93 کی, کہ کب تلک جانے جاں یوں ہی مرتے رہنا ہے, کب تلک جانے جاں یوں ہی مرتے رہنا ہے, چاہے دنیا کچھ کہے پیار کرتے رہنا ہے. اور بہت جلنے والے ہیں تیرے میرے پیار سے, ہمیں ان کی باتوں کا اقرار کرتے رہنا ہے. اس سے پہلے کہ ہمیں یہ زمانہ مار دے, اس سے پہلے کہ ہمیں یہ زمانہ مار دے, ہمیں اپنے آپ کا اظہار کرتے رہنا ہے. اور اب ہمیں زمانے کی رسمیں توڑنا ہوں گی, اب ہمیں زمانے کی رسمیں توڑنا ہوں گی, کب تلک جذبات کا بیو پار کرتے رہنا ہے. اور یہ جو اپنا عشق ہے ریاض عشق حق ہے, یہ جو اپنا عشق ہے ریاض عشق حق ہے, ہمیں اس فصیل کا پرچار کرتے رہنا ہے. اور خاموش بھائی مقطع دیکھیے گا کہ ساجد تجھ کو شوق ہے اگر وصال یار کا, تجھ کو ایک چناب روز پار کرتے رہنا ہے. تو اس خیال سے کہ میرا تازہ سلام ہے, ابھی میں نے 1-2 سال پہلے لکھا تھا, سمجھنے اس میں تازہ ہی کہوں گا, جناب امام علی مقام کریم کربلا سلطان کربلا پہ میں نے لکھا تھا تو ان کے حضور. تو اس لیے ابھی تک کسی کو دیا بھی نہیں کہ چوری نہ ہو جائے, آج سند ہو گئی کہ یہ کلام میرا ہے تاکہ اسے کچھ رہا نہ سکے. آج کل یہ بڑی بھیڑ چال چلی ہوئی ہے, جیسے سانگا صاحب نے کوئی گانا چوری کر لیا اور فلاں کر لیا. میں آج اسٹیج پہ بیٹھ کے ایک پیغام پہنچانا چاہتا ہوں کہ جو شاعر کوئی بات کرتا ہے اس کو اپنی شاعری اپنی اولاد کی طرف پیاری ہوتی ہے, اور وہ بندہ جو کسی کا شعر چوری کر کے اپنے نام پہ پڑھتا ہے اس سے بڑا حرام زادہ بندہ اور کوئی نہیں ہوتا. اس کی رگوں میں حلالی خون نہیں ہوتا, حرامی خون ہوتا. تو میں بلا تاخیر آپ کا ٹائم زیادہ نہیں لوں گا, اپنا سلام پیش کرنے کے بعد اجازت چاہوں گا, اور دعا گو ہوں کہ اس سلام کے حوالے سے مولا ہماری حاضری کو قبول فرمائے, اور کریم کربلا کے بلند ہاتھوں کا واسطہ کوئی جتنی ہمارے مسائل ہوں وہ حل ہوں, اور جھوک ٹی وی دن دگنی رات چوگنی ترقی کرے, اور رضوان بھائی کی محبتیں ہم سے ایسے ہی سلامت رہیں, جیسے وہ پیار کرتے ہیں ایسے ہی کرتے رہیں. اس میں لکھا ہے مناجم بھائی بشیر بھائی کہ رتبہ بلند و بالا پایا حسین نے, رتبہ بلند و بالا پایا حسین نے, پڑھتے ہیں یوں نماز بتایا حسین نے, اور اللہ پکار اٹھا تجھے میرا ہے سلام, اللہ پکار اٹھا تجھے میرا ہے سلام, سجدے میں ایسا سر کو جھکایا حسین نے. اور یہ دیکھیے گا جی کہ کرتے ہیں رشک انبیاء بخت حسین پر, کرتے ہیں رشک انبیاء بخت حسین پر, ایسا نصیب رب سے پایا حسین نے. اور یہ شعر میں نے جو لکھا نا خاموش بھائی, اس کو لکھنے کے بعد میں نے خود شاباش دی, یہ شاباش بیٹا خوب لکھا, ایسا شعر تھا, ہو گیا, ان کی کریمی تھی. 3 ٹرمیں میں نے استعمال کی ہیں,
کہ لاگر نحیف ناتواں، لاگر نحیف ناتواں تھا دین محمدی، کربل میں جا کے اس کو بچایا حسین نے، اور اکبر عباس وار کے نانا کے دین پر، اکبر عباس وار کے نانا کے دین پر اصغر سا پھول بھی نہ بچایا حسین نے۔ اور سر ایک میں نے اگلا جو شعر کہا ہے اس میں ایک تاریخ بند ہے، اگر میں زندہ رہا تو 2 کتابیں لکھوں گا، اور اگر کسی کا دل چاہے تو وہ لکھ سکتا ہے، تشریح کا وقت نہیں ہے، کہ راہب کو دے کے بیٹے اور فطرس کو دے کے پر، راہب کو دے کے بیٹے اور فطرس کو دے کے پر، دنیا کو اقتدار دکھایا حسین نے۔ اور مقطع دیکھیے گا سر کہ جو کچھ نہیں لکھا تھا ساجد کے بخت میں، جو کچھ نہیں لکھا تھا ساجد کے بخت میں، وہ بھی اسے خدا سے دلایا حسین نے، پڑھتے ہیں یوں نماز بتایا حسین۔